السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم بات کرنے والے ہیں اس ویڈیو میں قرآن کریم کی ایک آیت کے بارے میں. یقیناً ان کی بے شمار فائدے، فضیلتیں اور برکتیں ہیں. اگر کسی شخص کی بیٹی کا کوئی رشتہ نہ آتا ہو یا آتا ہو لیکن اسے کوئی پسند نہ کرتا ہو تو وہ شخص قرآن کریم کی اس آیت پہ ضرور عمل کرے. انشاءاللہ تعالی اس آیت کی برکت سے ایک اچھا رشتہ نصیب ہوگا. تو چلیے جان لیتے ہیں کہ وہ کون سی آیت ہے. اس سے پہلے آپ ہمارے یوٹیوب چینل پاور وظیفہ کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں. تو چلیے شروع کرتے ہیں. قرآن کریم کی وہ آیت یہ ہے: رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. جس شخص کی بیٹی کا کوئی رشتہ نہ آتا ہو یا آتا ہو لیکن اسے کوئی پسند نہ کرتا ہو تو وہ شخص قرآن کریم کی اس آیت کو 112 بار پڑھ کر سورۃ الضحیٰ کو بھی 3 بار پڑھ لے. اس عمل کو آپ ہر مہینے کے شروع میں 1 تاریخ سے 11 تاریخ تک روزانہ اس عمل کو آپ کریں. اس عمل کو آپ 3 مہینہ تک لگاتار کریں. پہلا مہینہ میں 1 تاریخ سے 11 تاریخ تک، اسی طریقے سے دوسرے مہینے میں بھی 1 تاریخ سے 11 تاریخ تک، اور اسی طریقے سے تیسرے مہینے میں بھی 1 تاریخ سے 11 تاریخ تک لگاتار کرے. انشاءاللہ تعالی بہت جلد ایک نیک رشتہ نصیب ہوگا. لیکن اگر لڑکی کے والد زندہ نہیں ہے تو یہ عمل لڑکی خود کرے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کر دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.